اس وقت شاہ لطیف ٹاؤن کا سیکٹر 20C ہے. 20C کا 100 فٹ روڈ یہ کہلاتا ہے, اور اس 100 فٹ روڈ کے اوپر تمام جتنے بھی ہیں ٹینکر ڈبل لائن میں اور آگے پیچھے کر کے انہوں نے پورے 100 فٹ روڈ کو بند کیا ہوا ہے. یہاں کے لوگ جو مکین ہیں وہ جنہوں نے ایم ڈی اے سے جو ہے نا کروڑوں روپے کے کمرشل پلاٹ خریدے ہیں, وہ لوگ اب کہاں جائیں, وہ لوگ کیا کریں, فرنٹ پہ ٹوٹلی یہ ٹینکر مافیا, یہ سارے لوگ آگے. اور اس روڈ کو جو ایک سائڈ سے پورا ٹینکر مافیا نے بند کیا ہوا ہے, دوسری سائڈ سے اس کو تھانے نے بند کر دیا ہے. فرنٹ پہ تھانے نے اپنی ساری گاڑیاں اور اپنے معاملات اور اپنی چیزیں کھڑی کر دی ہیں. اب یہ لوگ جنہوں نے کمرشل پرچیز کیے ہوئے ہیں وہ لوگ کہاں جائیں, ان لوگوں کے پاس کون سا راستہ ہے؟ وہ اپنی پارکنگ یا اپنے معاملات یا اپنے فرنٹ اپنے دروازے کے ان کے آگے جو ہے نا ٹینکر کھڑے ہوئے ہیں اس وقت, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت ٹوٹلی.